Assalam viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video. This video is about کیپٹل سمارٹ سٹی اور اوورسیز ٹو بلاک میں جو 400 feet وائڈ روڈ بن رہا ہے اس حوالے سے ہے اور اس روڈ کا جو ایک انٹرسیکشن پوائنٹ ہے جہاں پہ یہ روڈ اوورسیز پرائم سے گزرتا ہو جو مین بلیورڈ انٹرنس روڈ 1 ہے چکری روڈ پہ اس کو جس پوائنٹ پہ کنیکٹ کرے گا 400 feet روڈ یہ اس پوائنٹ کے حوالے سے ویڈیو ہے یہ بیسیکلی اگر ہم لوکیشن پہ دیکھیں کیپٹل سمارٹ سٹی کے ماسٹر پلان پہ جو کرنٹ ماسٹر پلان ہے جس کو بھی ریوائز کیا جا رہا ہے آنے والے دنوں میں وہ فلیز کا جلدی ہی نیا ماسٹر پلان آ جائے گا اس بلاک اس میں دیکھیں تو یہ ایگزیکٹو بلاک اے یعنی کہ ایگزیکٹو کا جو بلاک ہے جس کو لانچ ہی نہیں کیا گیا تھا اس کے سامنے جو انٹرسیکشن پوائنٹ بن رہا ہے جہاں پہ یہ روڈ کنیکٹ کر رہا ہے 400 feet روڈ سے کرنٹلی اس روڈ پہ یہ ہو رہا ہے کہ ڈیولپمنٹ کا کام کہ اس روڈ کی جو انیشیل جو ارتھ ورک ہوتا ہے اس پہ کافی زیادہ کام ہو رہا ہے ارتھ ورک کے علاوہ اس کو اگر اسی پوائنٹ کو اگر آپ آج سے تقریباً 4 مہینے پہلے دیکھیں اور آج کی ڈیٹ میں کمپیریزن کریں تو دونوں میں جو فرق آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ ایک روڈ ایک جگہ پہ جہاں پہ سیوریج کا کام آج سے 4 مہینے پہلے بالکل نہیں ہوا تھا آج کی ڈیٹ میں اسٹینڈنگ یہ ہے کہ اس جگہ پہ بھی ڈیولپمنٹ کافی حد تک مکمل تو نہیں ہوئی خیر لیکن کافی تیزی سے وہاں پہ ڈیولپمنٹ جاری ہے اس سے کنیکٹیویٹی کا یہ ہوگا کہ جب یہ روڈ اوورسیز پرائم والا مین روڈ آلریڈی اس کی کارپیٹنگ ہو چکی ہے جب اس کا ایک برج جو ایگزیکٹو بلاک کو کنیکٹ کرے گا اس سے کنیکٹیویٹی ہوگی تو ڈائریکٹلی اس پوائنٹ تک کافی زیادہ ایزی ایکسیس مل جائے گی چکری روڈ سے اس سے اگر آگے دیکھیں تو تقریباً اراؤنڈ 500 to 600 meters آگے موٹر وے انٹرچینج ہوگا جو انٹرچینج سے ڈائریکٹلی ایگزیکٹو بلاک سے ہوتا ہوا اوورسیز پرائم کو ود ان 2 to 3 minutes کنیکٹ کر دے گا تو اوورسیز پرائم بلاک کے جو ریزیڈنٹس ہوں گے جن کو ہوپفلی آنے والے دنوں میں جلدی پوزیشن آفر ہو جائے گا وہ لوگ جو ہوں گے ان کو ایزی ایکسیس مل جائے گا موٹر وے M2 انٹرچینج کا اور اس سے وہ ایزیلی ٹریول کر سکتے ہیں اسلام آباد کی طرف تو یہ تو ہوگی بات کہ اس کا جو انٹرسیکشن پوائنٹ بن رہا ہے اس سے 4 مہینے پہلے وہ کہاں اسٹینڈ کرتا تھا اور آج کی ڈیٹ میں وہ دیکھ لیں اسے سائڈ پہ جا کے کہاں اسٹینڈ کرتا ہے اب بات کرتے ہیں جی اس کے اپوزٹ سائڈ پہ جو ایگزیکٹو بلاک اے ہے ایگزیکٹو بلاک اے میں ڈیولپمنٹ کافی تیزی سے جاری ہے لیکن ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہے کہ ایگزیکٹو بلاک اے میں کیا چیز لانچ کی جائے گی ابھی تک سوسائٹی کی طرف سے آفیشلی کچھ بھی وہاں پہ لانچ نہیں کیا گیا بٹ جیسے ہم نے ریسنٹ کچھ انٹرویو سنے ہوں گے ملک اسلم صاحب کے تو انہوں نے بات کی کہ سوسائٹی کی طرف سے یہاں پہ بہت زیادہ چیزیں اٹ سیلف کنسٹرکٹ کر کے مینٹین کی جائیں گی ریٹین کی جائیں گی یعنی کہ بعد میں ان کو رینٹ آؤٹ کیا جائے گا جیسے سلیکون ویلی اور بہت ساری ملٹیپل چیزیں ہیں جیسے میرج ہال جیسے بہت ساری دوسری چیزیں بنتی ہیں تو میرا خیال ہے کہ ایگزیکٹو بلاک ہے چونکہ گولف کورس سے بھی ایڈجسٹنٹ ہے گولف کورس کے یہاں تو اپارٹمنٹ وہاں پہ آئیں گے گولف کورس فیسنگ اپارٹمنٹس آ جائیں گے وہاں پہ یا اس کے علاوہ جو آپ بینکٹ ہال اور اس طرح کی جو چیزوں کے بارے میں ہوتا ہے جو سوسائٹی اٹ سیلف مینٹین کرے گی میرا خیال ہے اس کے سامنے وہ رکھیں گے بٹ آفیشلی سوسائٹی کی طرف سے ابھی اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا گیا اگر ہم اس کے ایسٹ سائڈ پہ دیکھیں 400 feet روڈ کے اگر ایسٹ سائڈ پہ دیکھیں یعنی لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں تو اس 400 feet روڈ کے ایک ڈاکٹرز انکلیو نام سے جو لوکل سائٹ انجینئرز وہاں پہ کام کر رہے ہیں جب ان سے پوچھتے ہیں اس پوائنٹ کے حوالے سے تو وہ کہتے ہیں یہ ڈاکٹرز انکلیو ہے بٹ آفیشلی سوسائٹی کی طرف سے اس بارے میں ابھی کچھ بھی نہیں بتایا گیا جب آنے والے دنوں میں ماسٹر پلان سوسائٹی کا ہوپ فلی امید کرتے ہیں کہ ماسٹر پلان جب لانچ ہوگا تو تمام کے تمام ڈسٹرکٹس جو ہیں ان کی لوکیشن ایگزیکٹ لوکیشن جو ہے وہ پتہ چل جائے گی کون سی چیز کہاں لوکیٹ کرتی ہے اس کے بعد ویڈیوز بنانے کافی زیادہ آسانی رہے گی یار کہ کون سی میپ سے آپ ٹیلی کر سکتے ہیں کون سی چیز کہاں پہ ہے اب جیسے اوورسیز پرائم کا ٹیلی کرنا بہت آسان ہے اوورسیز 1 کا ٹیلی کرنا بہت آسان ہے ایگزیکٹو 1 کا ٹیلی کرنا کافی آسان ہے کہ کہاں پہ آن گراؤنڈ کون سی چیز لوکیٹ کرتی ہے اور میپ پہ کون سی چیز لوکیٹ کرتی ہے اگر اب اوورسیز 2 ایگزیکٹو 2 اور ان کا جب میپ ریلیز ہوگا پلس یہ 400 feet روڈ کے سراؤنڈنگ میں جو کمرشلز آئیں گے ان کا جب میپ ریلیز ہوگا تو کافی حد تک میں اچھی ویڈیوز اس سے مزید اچھی بہتر ویڈیوز بنا پاؤں گا ویل ویورز دس واز اٹ فرام ٹوڈے اگر آپ کو سمارٹ سٹی میں بکنگ کے حوالے سے کچھ معلومات چاہیے تو میرا نمبر آپ کی اسکرین پہ اویلیبل ہے +92345999981 اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ڈو لائک کمنٹ اینڈ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور نیکسٹ کس بلاگ کے حوالے سے ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں کائنڈلی کمنٹ میں وہ بھی مینشن کریں تاکہ آنے والے دنوں میں ٹرائی کروں کہ ان بلاگس کی کیونکہ لاسٹ 40-45 days سے میں سائٹ کی ویڈیوز نہیں بنا پایا تھا تو جن بلاگس کی آپ ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں کائنڈلی کمنٹس میں مینشن کریں میں ٹرائی کروں گا کہ آنے والے دنوں میں ان بلاگس کی ویڈیو بھی اپلوڈ کر سکوں رضوان چیما کو دیجیے اجازت اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ